يسوع کے نام سے زندہ خدا کے بیٹے کے نام کا وسیلہ سے جل کر آکر کھا کر رہا مقصان نام دیا یسوع کے نام سے جل کر آکر کھا کر رہا یسوع کے نام سے زندہ خدا کے بیٹے کے نام کا وسیلہ سے جل کر آکر کھا کر رہا مقصان نام دیا یسوع کے نام سے جل کر آکر کھا کر رہا سارا بدن ازاد ہے بیٹے